أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فجر عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات سبحان الله على ما رزقهم من بهيمة فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم
فجتني برج سمن الأوثان واجتنب واجتنب قول الزور. صدق جو آیات مقدسہ آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہیں ان کا ترجمہ یہ ہے، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اس گھر یعنی خانہ کعبہ کی جگہ بتا دی تھی اور یہ ہدایت کر دی تھی کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، اور میرے گھر کو ان لوگوں کے لیے پاک رکھنا جو طواف کریں اور عبادت کے لیے کھڑے ہوں اور رکوع سجدے بجا لائیں، اور لوگوں میں حج کا اعلان کر دو کہ وہ تمہارے پاس پیدل آئیں اور دور دراز کے راستوں سے سفر کرنے والی ان اونٹنیوں پر سوار ہو کر آئیں جو لمبے سفر سے دبلی ہو گئی ہیں، تاکہ وہ ان فوائد کو آنکھوں سے دیکھیں جو ان کے لیے رکھے گئے ہیں، اور متعین دنوں میں ان چوپایوں پر اللہ کا نام لیں جو اللہ نے انہیں عطا کی ہیں۔ چنانچہ مسلمانوں، ان جانوروں میں سے خود بھی کھاؤ اور تنگ دست اور محتاج کو بھی کھلاؤ۔ پھر حج کرنے والے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنا میل کچیل دور کریں اور اپنی منتیں پوری کریں اور اس بیت عتیق کا طواف کریں۔ یہ ساری باتیں یاد رکھو، اور جو شخص ان چیزوں کی تعظیم کرے گا جن کو اللہ نے حرمت دی ہے تو اس کے حق میں یہ عمل اس کے رب کے نزدیک بہت بہتر ہے۔ سارے مویشی تم پر حلال کر دیے گئے ہیں سوائے ان جانوروں کے جن کی تفصیل تم کو پڑھ کر سنا دی گئی ہیں، لہذا بتوں کی گندگی سے بچو اور جھوٹ بات سے بچ کر رہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔